बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज के दिन की सबसे इम्पोर्टेंट ख़बर यही है कि ईरान के हेड ऑफ़ द स्टेट सुप्रीम लीडर अताउल्ला ख़मेनेई उनकी शहादत हो गई है। पहले इस बात का पता नहीं चल रहा था, फिर गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने इस बात की तस्दीक की है, डोनाल्ड ट्रंप ने भी ट्वीट किया है, इंटरनेशनल मीडिया ने भी रिपोर्ट किया। आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पता चलना शुरू हुआ है। पहले लोगों को यकीन नहीं आ रहा था कि उनकी डेथ हो गई है, फिर आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पता चलना शुरू हुआ है। 12 घंटों तक उनको कोई बयान नहीं आया तो लोगों के अंदर शक व शुबात पैदा हो गए हैं कि वो ज़िंदा भी हैं या नहीं। अब ये कंफर्म हो गई है ये बात कि उनकी शहादत हो गई है। उनके फैमिली मेम्बर्स, उनकी जो बहू थी, उनके बेटे और मेरे हाल में अब एक जानशीन रह गया है जो सेंटर वाले हैं, उन्होंने आगे आप इस सौदे को संभालना है। या हम आगे चल के आपको बताएंगे किस तरह ये आगे चीज़ें काम करेंगी। और इस वक्त हालात बहुत ही ज़्यादा कशीदा हैं। ईरान ने रिटेलिएट किया है बड़ा सख्त करके, और जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं, चाहे वो कतर हो, सऊदी अरब हो और दुबई हो, कुवैत है, तो इन कंट्रीज़ पर ईरान ने बड़ी सख्त बमबारी की है। अपना जो है वो काम जो उन्होंने करना था वो काम उन्होंने किया है। जो अमेरिका के अड्डे हैं उनको भी टारगेट किया गया है। और इस वक्त जो सबसे बड़ी न्यूज़ तो यही है कि जो अताउल्ला ख़मेनेई उनकी शहादत हो गई है। और बहुत ही बड़ी न्यूज़ है ये। इस वक्त जो साउथ एशिया है इसके अंदर हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब हैं। 3 मुस्लिम कंट्रीज़ के अंदर जंग चल रही है। पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान के साथ झड़पें हो रही हैं, और इसराइल और अमेरिका मिलकर ईरान को मार रहे हैं। क्या ये रजीम चेंज कर पाएंगे? डोनाल्ड ट्रंप का अभी अगला लाहे अमल क्या होगा? क्योंकि उनके पास भी वक्त कम है, ये जल्दी जल्दी में उन्हें सारी चीज़ें करनी होगी। क्या ईरान के अंदर रजीम चेंज होगी या नहीं, इस हवाले से भी हम बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। पाकिस्तान का क्या किरदार है इस हवाले से? पाकिस्तान ने क्योंकि किसी किस्म का कोई ट्वीट नहीं किया, कोई रद्द अमल नहीं दिया इस हवाले से, बल्कि जो ईरान ने हमले किए हैं मिडल ईस्ट के अंदर, उसकी शहबाज शरीफ ने उस हवाले से ट्वीट किया है कि ईरान ने यह गलत किया है जो मिडल ईस्ट। हालांकि ये नहीं बता रहे कि उन्होंने क्या किया है ईरान के साथ, इस हवाले से कोई डिस्कशन भी नहीं किया शहबाज शरीफ ने। तो इसी हवाले से हम बात करेंगे आज के इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। एज आई सेड कि इस वक्त जो इंटरनेशनल जो सबसे बड़ी खबर है वो तो अताउल्ला ख़मेनेई की जो शहादत हुई है उस हवाले से ये है। और पूरे ईरान को इन्होंने संभाला हुआ था, पूरा ईरान इनके कंट्रोल में था। और बहुत ही आप समझ लें कि इंटरनेशनली एक रिकग्नाइज स्कॉलर थे और फेमस पॉलिटिशियन। अमेरिका को भी काफ़ी तकलीफ़ थी इनसे, और अमेरिका की क्योंकि ये बात मानते नहीं थे, नाडार थे। और आज तकरीबन 1:30 बजे के करीब ही इतलात आनी शुरू हो गई थी कि वो ज़िंदा नहीं हैं। और आहिस्ता आहिस्ता लोगों को पता चलना शुरू हुआ है, क्योंकि कोई शक व शुबात लोगों के अंदर पैदा हो गए थे कि कोई बयान जारी उनका नहीं हुआ। और फिर आहिस्ता आहिस्ता 8-9 बजे 10 बजे फिर ये बात कंफर्म हो गई। गवर्नमेंट ऑफिशियल्स ने भी इस बात की तस्दीक की है कि वो आप शहीद हो गए हैं और असैसिनेट कर दिया गया उन्हें। और उनकी फैमिली मेम्बर्स, जिसमें उनकी बहू हैं और उनके बेटे हैं और काफ़ी सारे उनके फैमिली मेम्बर्स भी, दफातर में जब धमाका हुआ है और बड़ा सख्त धमाका हुआ है, और उनकी जो हालत थी वो काफ़ी तफ्तीशनाक थी, दिखाने के लायक उनकी बॉडी भी नहीं थी क्योंकि ज़ख्मी इतने ज़्यादा हुए हैं। तो ये इस वक्त की सूरत हाल है। हर तरफ इस वक्त जंग हो रही है पाकिस्तान की अफ़गानिस्तान के साथ, और उधर इसराइल और अमेरिका ईरान को मार रहे हैं। रजीम चेंज कर पाएंगे या नहीं, इस हवाले से अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, क्योंकि वसीयत की हुई थी जो अताउल्ला ख़मेनेई हैं, उनके जो अभी दरमियान वाले बेटे हैं वही आगे इस चीज़ को टैकल करेंगे। और हो पाएगा या नहीं ये एक अलग सवाल है। फ़िलहाल ईरान रिटेलिएट कर रहा है, जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं उन पर धमाके कर रहा है। उसकी अहम वजह यह है क्योंकि जंग रुक सकती है, क्योंकि जो मिडिल ईस्ट के जितने भी कंट्रीज़ हैं वो ईरान और अमेरिका और इसराइल को सपोर्ट करते हैं। तो जब वो कहेंगे कि ईरान हमें मार रहा है तो लिहाजा आप इस जंग को रोकें, क्योंकि हमारा काफ़ी सारा नुकसान हो रहा है। ईरान ने काफ़ी सारे धमाके किए हैं। दुबई के अंदर जो उनका 7 स्टार होटल है उसमें भी धमाका किया है। फिर कुवैत, कतर के अंदर भी काफ़ी सारे धमाके किए हैं। ईरान इस वक्त ये समझ लें कि अपने जितने भी मिसाइल हैं वो सारे खर्च कर रहा है इन कंट्रीज़ के ऊपर, और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बमबारी कर रहा है। उनका भी मौक़िफ़ यही है कि इसराइल को हम तबाह कर सकें या ना कर सकें, ये जो मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ हैं, सऊदी अरब को भी उन्होंने टारगेट किया है, इनको हमने लाजमी टारगेट करना है। इस हवाले से जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ है, जो हमारी गवर्नमेंट है, वो बजाय इसके कि ये कहते कि जो ईरान पर हमले हुए इसकी हम मज़म्मत करते हैं, बल्कि ईरान ने जो हमले मिडिल ईस्ट के अंदर किए हैं, हमारे जो मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ, वो ये कहते हैं कि ईरान ने बहुत गलत किया है। आपको अब मैं मज़े की बात बताऊं कि हमारे मुल्क के जो प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल पीस प्राइज़ के लिए नामज़द किया हुआ था और अमन का गवारा बनाया हुआ था। और ये अमन ला रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप, अमेरिका और इसराइल मिल के ईरान को मार रहे हैं। और हमारे प्राइम मिनिस्टर कहते हैं कि साउथ एशिया के अंदर अगर किसी बंदे ने अमन लाया है तो वो हैं डोनाल्ड ट्रंप, और पूरी दुनिया उनसे एक मुजरिम के तौर पर देखती है। कोई भी डोनाल्ड ट्रंप को पसंद नहीं करता है, इंतहाई घटिया किस्म की पर्सनैलिटी है उनकी।
اور ان کو پسند کرتے ہیں ہمارے شہباز شریف اور فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر۔ ایک طرف افغانستان کے ساتھ جنگ چلی ہوئی ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بڑا ہی خوش ہے اس حوالے سے، ہماری جو فوج ہے وہ مار رہی ہے ان کو، اور حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں پاکستان اور افغانستان کے بھی۔ 3 مسلم کنٹریز جن کے بارڈرز ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، پاکستان کا افغانستان کے ساتھ بھی بارڈر ہے، ایران کے ساتھ بھی بارڈر ہے، اور تینوں کنٹریز کے اندر اس وقت تباہی ہو رہی ہے۔ تینوں کنٹریز کے اندر، پاکستان کے اندر دہشت گردی کے واقعات آپ دیکھ ہی سکتے ہیں، ہر دوسرے یا تیسرے دن کوئی نہ کوئی دہشت گردی کا واقعہ ہوتا ہے۔ افغانستان کے ساتھ ہماری جنگ ہو رہی ہے، دونوں طرف جو ہے کافی زیادہ نقصان ہو رہا ہے۔ ہماری جو فوج ہے انہوں نے کافی سارے سویلینز بھی مارے ہیں افغانستان کے، پھر بدلے میں انہوں نے بھی کافی سارے لوگوں کو مارا ہے، اور دونوں اطراف کافی زیادہ فائنینشلی نقصان بھی ہوا ہے، مالی جانی دونوں۔ آن دی ادر ہینڈ افغانستان کا بھی اسی طرح کا کافی زیادہ نقصان ہوا ہے، اور ایران کے اندر اس وقت کافی زیادہ حالات خراب ہیں۔ ہمارا جو میڈیا ہے وہ صرف یہ دکھا رہا ہے کہ ایران جو حملے کر رہا ہے مڈل ایسٹ کے اوپر، یہ کوئی بھی نہیں دکھا رہا کہ امریکہ اور اسرائیل نے جس طرح کے خطرناک اور خوفناک دھماکے کیے ہیں ایران کے اندر، جہاں کالج کے اندر دھماکہ کیا جس میں 100 کے قریب جو لڑکیاں ہیں انہیں شہید کر دیا گیا ہے، یہ ایک بہت ہی بڑی خبر ہے۔ اس حوالے سے کوئی بھی کوریج نہیں دے رہا، اور اس وقت حالات اس قدر خراب ہیں، جنگ جو ہے بہت ہی زیادہ شدت اختیار کر رہی ہے۔ آج کا دن بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہونے والا ہے، اور اس کے بعد جو اگلا دن ہے یہ جنگ اور زیادہ مزید شدت اختیار کر سکتی ہے، کیونکہ ایران اب ریٹیلیٹ کرے گا، اور خامنئی صاحب کا جنازہ بھی ویسے ابھی اس حوالے سے کچھ کہا نہیں جا سکتا، آج ہوگا کل ہوگا، لیکن ایک بڑا مجمع میرے حال میں تاریخی مناظر ہی آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ ان کی اب وہ نہیں رہی ہے، بلکہ جب اسرائیل نے پہلی اسٹرائک کی تھی، یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ وہ پہلی اسٹرائک کے اندر ہی وہ جہاں بھاگ ہو گئے تھے، پتہ بعد میں لوگوں کو چلا ہے، تصدیق نہیں ہو رہی تھی، ایران نے آفیشلی آگے بیانیہ جاری نہیں کیا تھا۔ تو اسٹرائک میرے حال میں جو پہلی اسرائیل نے کی تھی اس میں ہی وہ جہاں بحق ہو گئے تھے، ان کے جو فیملی ممبرس تھے ایک ہی دفاتر میں ایک ہی کمپاؤنڈ میں تھے وہ، اور ایگزیکٹ لوکیشن میرے حال میں انہیں اس لیے بھی پتہ چل گئی، شاید کوئی اندر کا بندہ تھا جنہوں نے انفارم کیا ہے امریکہ کو بھی اور اسرائیل والوں کو، انہوں نے انفارم کیا، اور اس کے بعد ڈائریکٹ اسی لوکیشن میں وہ جو بم تھا وہ گرایا گیا ہے، اور اس کے بعد ان کی فیملی اور جو سب سے ہیڈ آف دا اسٹیٹ سپریم لیڈر عطا اللہ خامنئی ان کی شہادت ہو گئی ہے۔ تو اس وقت پاکستانی میڈیا بھی یہ بات اس وقت ہی میں یہی کہوں گا کہ انٹرنیشنل سب سے بڑی خبر یہی ہے کہ وہ شہید ہو گئے ہیں، اور پچھلے میرے حال میں آئی وڈ سے کہ سب سے پرانی حکومت ہی ہے اس وقت ساؤتھ ایشیا کے اندر، اسپیشلی ورلڈ کے اندر بھی میں یہی کہوں گا، کیونکہ میرے حال میں 89 سے ہیں یہ، اس سے بھی پہلے جب سے وہ بڑے جو خامنئی صاحب ہیں ان کی ڈیتھ ہوئی، اس کے بعد انہوں نے ٹیک اوور کیا ہے، اور یہی اس کے بعد ملک کو چلا رہے ہیں، پورے ایران کے اندر ان کا کنٹرول ہے۔ اور ابھی دیکھنا ہوگا کہ یہ آگے حالات کس طرف بڑھتے ہیں، جنگی صورتحال کافی زیادہ ایز آئی سیڈ کے بڑھ رہی ہے، اور یہ والا دن بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، آج کا اور کل کا، جنگ اور زیادہ شدت اختیار کرے گی، اور ایران کا جو ٹارگٹ ہے وہ سارے کے سارے مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں، کیونکہ ایران کے ساتھ اس وقت کوئی کھڑا بھی نہیں ہے۔ ایک تو بادری کو ہم سیلیوٹ پیش کریں گے عطا اللہ خامنئی کی، انہوں نے کچھ ٹویٹ بھی کیا ہے بڑا ہی جنگجو قسم کا، کہ ان کے پاس اس طرح کے وسائل نہیں ہیں، ڈسپائٹ آف دا فیکٹ انہوں نے لڑنا پسند کیا ہے، کیونکہ انہیں پتہ ہے پیچھے مرنا تو ویسے بھی ایک دن ہے ہی، تو کیوں نہ شہروں کی طرح مرا جائے۔ تو انہوں نے بیک ورڈ وہ نہیں رہے، انہوں نے جنگ روکنے کی بات نہیں کی، اور اپنی جنگ کو انہوں نے جاری رکھا ہے، اور اسرائیل کے اندر یا مڈل ایسٹ کے اندر وہ اس لیے حملے کر رہے ہیں، ادھر سویلینز بھی کافی سارے میرے حال میں بلڈنگز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ وہ چاہ رہے ہیں کہ جو سپورٹر جو ہیں مڈل ایسٹ کے وہ امریکہ کو کر رہے ہیں، جو بھی مڈل ایسٹ کے جتنے بھی کنٹری تھے، وہ چاہے سعودی عرب ہو گیا، جارڈن ہو گیا، جتنے بھی یہ مڈل ایسٹ کے کنٹریز ہیں یہ سارے سپورٹ کر رہے ہیں، کویت، قطر، تو ان کے ایڈوں کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے، لیکن کافی ساری بلڈنگ اور دبئی کا جو ایئرپورٹ ان ایریاز کو بھی ٹارگٹ کیا گیا ہے اس میں۔ تو یہ کچھ اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی، اور کافی زیادہ مجھے دکھ ہوا ہے اس بات کا کہ جو ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، آئی وڈ سے کہ ان کے پاس وسائل کم تھے، اور بہت ہی افسوسناک خبر ہوئی ہے ویسے یہ۔ اور اس مومنٹ میں آئی تھنک کہ پاکستان کو کھڑا ہونا چاہیے تھا ایران کے ساتھ، اور پاکستان کھڑا نہیں ہوا۔ پاکستان کی پہلی ڈیلز ہو چکی ہیں امریکہ کے ساتھ غزہ پیس آف بورڈ کے حوالے سے بھی، اور پاکستانی افغانستان کے اوپر بھی چڑھ دوڑا ہے، اور حالات اس قدر کشیدہ اور خراب ہو گئے ہیں، اور اب آگے یہ جنگ اور بھی زیادہ شدت اختیار کر سکتی ہے، کیونکہ اسرائیل اور انڈیا یہ دونوں آپس میں حامی ہیں، تو یہ بھی مل کر بھی پاکستان کے اندر حملہ کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان بھی آپ یہ نہیں سمجھیں کہ کوئی سیف زون میں ہے، پاکستان بھی بڑی خطرناک پوزیشن میں ہے۔ جب ایران میں جنگ لگی ہوئی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 2-3 کنٹریز اس کے ساتھ جو بارڈر لائنز ہیں ان کی، وہ بھی خطرے میں ہیں۔ ایران میں حملہ ہو گیا ہے، اٹس مین انڈیا بھی سیف نہیں ہے، پاکستان بھی سیف نہیں ہے، اور افغانستان تو سیف ہے ہی نہیں، ہماری آلریڈی جنگ ان کے ساتھ چل رہی ہے۔ تو یہ جو سرحدوں کے پار جو کنٹریز ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ جو بارڈر لائن جڑی ہوتی ہے، وہ کنٹریز بھی کافی زیادہ متاثر ہوتے ہیں اس چیز سے جب جنگ شروع ہوتی ہے۔ دوسرے جو کنٹریز ہیں ان کو بھی اس بات کا خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔
تو یہ اس وقت کی اپڈیٹس تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا. ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.